اور یہ باشندے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اس ملک کو مذہب کی بنیاد پر تفریق کرنا چاہتے ہو تو ہم ہونے نہیں دیں گے. اس بل کی ہم سختی سے مخالفت کریں گے. اگر یہ بل پاس ہوتا ہے تو اس ملک کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, اس ملک کے اندر تشدد برپا ہو جائے گا, اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ ملک کے اندر تشدد ٹوٹ جائے, ملک کے اندر تفریق پیدا ہو جائے. ہم مسلمان ہیں, ہندو ہیں, سکھ عیسائی ہے, ہمارا مذہب الگ ہے, لیکن اس سے پہلے ہم اس ملک کے باشندے ہیں. ہمارا مذہب, ہمارا تعلق چاہے کسی بھی مذہب سے ہو, یہ سارے کے سارے لوگ یہاں پر آپ کو جو نظر آ رہے ہیں آپ یہ نہ سمجھے یہ صرف مسلمان ہے, اس کے اندر سکھ ہے, ہندو ہے, مسلم سکھ عیسائی ہے, سارے جہاں سے اچھا ہندو ستا ہمارا, ہم بلبلے ہیں اس کی, یہ گل ستا ہمارا. سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے, بولو بھائی, سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں, دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. آج اس جذبے کو لے کر نرمل کے تمام انصاف پسند شہری امبیڈکر چوک سے لے کر کلیکٹر آفس تک مارچ نکالے ہیں. اس مارچ کے نکالنے کا مقصد یہی جذبات ہے. آج جو فستائی گورنمنٹ, فستائی طاقتیں ملک کی جمہوریت کو, ملک کے سیکولرزم کو ختم کرنا چاہتی ہے, اسی یہ بل لایا گیا. مذہب کی بنیاد پر شہریت دینے کی بات کی گئی, یہ امبیڈکر صاحب کے بنائے ہوئے دستور کی مخالفت ہے, دستور کی خلاف ورزی ہے. ہم اسے کسی حال میں بھی برداشت نہیں کریں گے. ایک جنگ ہمارے آبا و اجداد نے لڑی تھی آزادی کے لیے, اگر ضرورت پڑی دستور کو, سیکولر دستور کو بچانے کے لیے, انشاءاللہ ہم ایک اور جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں, لیکن ہم کبھی بھی مذہب کی بنیاد پر اس ملک میں تفریق ہونے نہیں دیں گے.